أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فأما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجنے کے بعد، اس مالک الملک کا جتنا بھی شکر ادا کیا جائے کہ جس نے ہمیں اشرف المخلوقات بنایا، اور اشرف المخلوقات بنانے کے بعد، انسان بنانے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہونے کا شرف بخشا. یہ وہ امت ہے کہ جو تمام امتوں کی سردار ہے، اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ نبی ہیں کہ جو تمام انبیاء کے سردار ہیں. جنت میں جانے والی سب سے پہلی امت امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوگی. یہی شرف ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہونے کی وجہ سے ملا. اور یہ انسان جب اللہ کے حکموں کے مطابق اپنی زندگی کو بسر کرتا ہے، تو یہی انسان جو ہے اشرف المخلوقات بھی کہلاتا ہے، اور فرشتوں سے برتر بھی ہوتا ہے. اللہ فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ انسان کو سجدہ کرو، لیکن اگر یہی انسان اپنے پیدا کرنے کے مقصد کو نہ سمجھے، اگر اس دنیا میں آنے کے مقصد کو فراموش کر دے، اللہ کے حکموں کے مطابق زندگی نہ بسر کرے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کو اپنے لیے مثال نہ سمجھے، اپنا زندگی گزارنے کا طریقہ وہ نہ بنائے کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ ہے، تو اللہ اسی انسان کو کہتا ہے کہ یہ چوپائے ہیں بلکہ ان سے بھی بدتر ہیں. اولئک بل انعام بل ہم اضل، کہ یہ چوپائے ہیں فرمایا، اور فرمایا نہیں یہ ان سے بھی گئے گزرے ہیں. یعنی اگر انسان جو ہے اللہ کی توحید کو نہ سمجھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کے مطابق اپنی زندگی نہ بسر کرے، تو یہ انسان اگر پستیوں میں گرنے پر آئے، اللہ اسی انسان کو چوپایا کہتا ہے، جانور کہتا ہے، بلکہ کہتا ہے ان سے بھی بدتر ہے. کیوں؟ اس لیے کہ جو جانور ہیں، جو پرندے ہیں، جو اللہ نے اپنی مخلوقات پیدا کی ہیں، وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں. وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کو رزق دیتا ہے. لیکن یہ انسان جس کو اللہ نے عقل دی، جس کو اللہ نے شعور دیا، جس کو جانوروں سے افضل قرار دیا، اس لیے کہ جانوروں کے پاس عقل نہیں ہے. جانوروں کی بائی ڈیفالٹ ایسی جو ہے پروگرامنگ کر دی گئی، انہوں نے اس دنیا میں آنا ہے، بچے پیدا کرنے ہیں، کھانا ہے اور مر جانا ہے، ان کے لیے کوئی جزا اور سزا کا کوئی معاملہ نہیں ہے. لیکن یہ انسان جو ہے
اس انسان کو اللہ نے مکلف بنایا ہے، اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ اب جب اللہ نے ہماری پیدائش کا مقصد اپنی عبادت قرار دیا، پھر یہ ہمارا فرض ہے ہمیں یہ معلوم ہو کہ اللہ کی عبادت کیسے کرنی ہے اور عبادت کیسے کی جائے، کس کی جائے اور اس کا طریقہ کون سا ہونا چاہیے۔ کسی انسان کی عبادت کی قبولیت کی شرائط دو ہیں، ایک اس شخص کو یہ پتا ہو کہ میں نے عبادت کرنی کس کی ہے، ایک اس انسان کو یہ پتا ہو کہ اس نے عبادت کرنی کس کی ہے، دوسرا اسے یہ معلوم ہو کہ یہ عبادت کرنے کا طریقہ کون سا ہونا چاہیے، کون سے طریقے سے عبادت کی جائے تو اللہ کے ہاں قبول اور منظور ہوگی۔ یہ انسان کا پتا ہونا انسان کو بہت ضروری ہے۔ لہذا ہمارا آج کا موضوع گزشتہ جمعے کی طرح وہی موضوع ہے کہ جس میں اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ہم نے گزارشات رکھی تھیں۔ آج بھی ہمارا موضوع وقت کی کمی کی وجہ سے پچھلے جمعے ہم کمپلیٹ نہیں کر سکے، تو ہم نے یہی دیکھنا ہے کہ ہمیں عبادت کس کی کرنی ہے اور وہ کون سا طریقہ ہے جس سے عبادت کی جائے، وہ کون سا طریقہ ہے کہ جس سے اللہ تبارک و تعالی ہم سے راضی ہو جائے اور ہماری دنیا بھی بہتر ہو جائے اور ہماری آخرت جو ہے وہ بھی سنور جائے۔ اللہ سے دعا کریں اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں زندہ رکھے تو ایمان کی حالت میں، اسلام کی حالت میں، اور جب موت آئے تب بھی اللہ ہمیں اہل ایمان میں داخل کرے۔ اب یہاں پر یہ بات سمجھنا بہت ضروری ہے، ہم جو بھی عمل اپنی زندگی میں کرتے ہیں جس کو عبادت کہا جاتا ہے، جو بھی دین میں کوئی ایسا عمل کرتے ہیں جیسے نماز کا پڑھنا، روزہ رکھنا، حج اور زکوٰۃ، یہ تمام وہ عبادات ہیں کہ جو اللہ کے دربار میں قبول و منظور اسی وقت ہو سکتی ہیں کہ جب طریقہ جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم والا ہوگا، ہماری عبادات قبول ہوں گی۔ اگر ہم نے دین کے اندر کسی قسم کی کوئی ایجاد کرنے کی کوشش کی، دین کے اندر ہم نے کسی قسم کا کوئی مسئلہ، کوئی شریعت سازی کرنے کی کوشش کی، تو بھائیوں وہ مردود ہے، اللہ کے ہاں اس کی کوئی قدر و منزلت نہیں، بلکہ ایسے شخص کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ملعون قرار دیا، اس کو بدعتی قرار دیا۔ ہر جمعے میں ہم جو خطبہ جمعہ جو پڑھتے ہیں اس میں یہ بات ہم کہتے ہیں کل بدعت ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار، کہ تمام دین کے اندر نئے کام جو ہیں یہ گمراہیاں ہیں، اور دین کے اندر نئے کام کو بدعت کہا جاتا ہے، اور تمام گمراہیاں جہنم میں لے جانے کا باعث ہیں۔ صحیح مسلم میں یہ الفاظ ملتے ہیں، خطبہ مسنونہ جو ہے جو پڑھا جاتا ہے اس میں اللہ نے فرما دیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے کہ دین کے اندر کوئی بھی ایجاد کرے گا وہ عمل مردود ہوگا۔ ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے یہ ذکر کر لیا، ہم نے یہ کام کر لیا، یہ عبادت کر لی، وہ چاہے حلقوں میں بیٹھ کے ذکر کیا جائے، وہ چاہے ہمارے شادی اور بیاہ کی رسومات ہوں، وہ چاہے ہمارے گھر میں کوئی فوت ہو جائے، وہ خوشی کا معاملہ ہو یا غمی کا معاملہ ہو، اگر وہ شریعت کے مطابق نہیں ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے مطابق نہیں ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق نہیں ہے، وہ عمل مردود ہے۔ اور بدعتی کی تعظیم کرنے سے منع فرمایا گیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بدعتی کی تعظیم کرنے والے کے اوپر بھی لعنت ہے، جو کسی بدعتی یعنی کہ دین کے اندر ایجادات کرنے والے کی عزت کرے، اس کو تعظیم دے، یعنی اس نے دین کی عمارت کو گرانے میں اس کی مدد کی۔ متفق علیہ حدیث ہے صحیح بخاری صحیح مسلم میں، من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، کہ جس نے کوئی ایسا عمل کیا کہ جس کے اوپر ہمارا حکم نہیں ہے، کس کا حکم؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم نہیں ہے، وہ عمل مردود ہے۔ اور صحابہ کرام کے دور میں مثال کے طور پہ آپ کے سامنے حدیث رکھتا ہوں، سنن دارمی کی حدیث ہے، ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ
کوفہ کی مسجد میں انہوں نے ایک عجیب بات دیکھی کہ لوگ نماز سے پہلے بیٹھے ہوئے ہیں، حلقے بنا کر بیٹھے ہیں، کنکریاں سامنے رکھی ہوئی ہیں، ایک شخص کہتا ہے پڑھو سبحان اللہ، سارے کہتے ہیں سبحان اللہ، دوسرا کہتا ہے پڑھو الحمدللہ، سارے کہتے ہیں الحمدللہ، سو سو دفعہ وہ سبحان اللہ، الحمدللہ اور اللہ اکبر کا ذکر کر رہے ہیں۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گیا اور کہا کہ میں نے آج یہ کوفہ کی مسجد میں یہ بڑی عجیب بات دیکھی ہے کہ لوگ یہ عمل کر رہے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد میں پہنچے اور سوال کیا کہ اے لوگوں تم یہ کیا کرتے ہو؟ جواب دینے والے نے کہا کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمارا مقصد صرف اور صرف خیر حاصل کرنا ہے، ہم یہ کام اس لیے کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ بہت سے ایسے لوگ جو اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے ایسے کام کرتے ہیں لیکن انہیں خیر نہیں ملتی، انہیں اللہ کی رضا نہیں ملتی، کیوں؟ اس لیے کہ بغیر علم کے عمل کرنا، بغیر علم کے کوئی ایسا کام کرنا کہ جو دین کا حصہ جس کو بنایا جائے، تو یہ بالکل جو ہے دین کے خلاف ہے، یہ اللہ کے ہاں مردود ہے۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے ابھی تمہارے اندر صحابہ کی جماعت موجود ہے، ہلاکت ہو تمہاری کہ ابھی تمہارے اندر صحابہ بھی موجود ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فوت ہوئے ابھی کچھ ہی عرصہ ہوا ہے، ان کے برتن بھی موجود ہیں۔ اور فرمایا کہ ابھی ان کے کپڑے بھی بوسیدہ نہیں ہوئے، ان کے برتن بھی موجود ہیں، اور ہلاکت ہو تم لوگوں کی کہ امت محمدیہ کی ہلاکت کا باعث اتنی جلدی بن گئے تم لوگ۔ اور فرمایا کہ میں تمہیں گارنٹی دیتا ہوں کہ تمہاری نیکیوں میں کوئی کمی نہیں ہوگی، لیکن یہ جو تم کنکریوں پہ شمار کر رہے ہو یہ اپنے گناہوں کو شمار کر رہے ہو۔ اب میرے بھائیوں یہ بات ذرا ذہن میں بٹھا لیں کہ یہ سبحان اللہ کہنا بڑا افضل ذکر ہے، الحمدللہ کہنا بڑا افضل ذکر ہے، اللہ اکبر کہنا بہت افضل ذکر ہے، لیکن اگر ہم اس ذکر کو بھی طریقے کو بدل دیں گے تو وہ بھی اللہ کے ہاں مردود ہو جائے گا۔ جہاں پڑھنا ہے، جہاں ذکر کرنا ہے، اگر وہاں نہیں کریں گے، جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرض نمازوں کے بعد ہمیں بتایا ذکر کرنے کا، انفرادی طور پہ انسان ذکر کرے اللہ کے ہاں منظور و مقبول ہے، لیکن اگر اسی مسجد کے اندر ہم 10 بندے اکٹھے ہو کر کنکریوں کے اوپر، کھجور کی گٹلیوں کے اوپر، یا جو ہمارے ہاں مروجہ طریقے ہیں ان کے ذریعے ہم اگر کوئی آیت کریمہ کا ختم شروع کر دے، کوئی سبحان اللہ کا 100 کا ذکر کرنا شروع کر دے، کوئی الحمدللہ کا نصاب پڑھنا شروع کر دے، بھائیو یہ بدعت ہے، اور یہ بدعت ایسا گناہ ہے کہ جس سے انسان کو توبہ کی توفیق بھی بہت کم ملتی ہے۔ کیوں؟ ایک انسان گناہ کرتا ہے، اس کے دل کے اندر اس کا ضمیر اس کو ملامت کرتا ہے کہ تو نے یہ گناہ کیا ہے، جب تک اس کا ضمیر زندہ رہتا ہے، جب تک اس کا ضمیر سو نہیں جاتا، جب تک اس کے ضمیر اور اس کے دل کے اوپر گناہوں کا زنگ اتنا نہیں چڑھ جاتا کہ اس کا ضمیر بالکل مردہ ہو جائے، گناہ اس کے دل میں کھٹکتا رہتا ہے۔ حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نیکی کیا ہے؟ نیکی خوش خلقی کا نام ہے، انسان کے اخلاق، انسان کے کردار کا نام نیکی ہے۔ اگر اس کا کردار اچھا ہے، اگر اس کے افعال اچھے ہیں تو وہ نیک ہے۔ اور برائی کا بتایا کہ گناہ کیا ہے؟ گناہ وہ ہے کہ جو تمہارے دل میں کھٹکے، جو تمہارے دل میں چبھن پیدا کرے کہ ہاں تو نے فلاں وقت یہ کام کیا، تو نے فلاں وقت فلم دیکھی، تو نے فلاں وقت گانے سنے، فلاں وقت تو نے یہ بدکاری کی، یہ گناہ ہے۔ لیکن آج معاملہ کچھ ڈفرنٹ ہے، کچھ بھائیوں کے ذہن میں ہوگا کہ آج تو کئی ایسے گناہ ہیں جو ہم باجماعت کرتے ہیں، محفلوں اور مجلسوں میں کرتے ہیں، اور ہمارے دلوں میں ذرا بھر بھی اللہ کا خوف نہیں آتا کہ ہم یہ گناہ کر رہے ہیں، اور ہمارے دل میں کھٹکا بھی پیدا نہیں ہوتا۔ تو معاذ اللہ کہیں یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے اس کی کیا تطبیق ہے؟ بھائیو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کبھی غلط نہیں ہو سکتی۔ بات یہ ہے کہ جب انسان کا دل مردہ ہو جائے، جب گناہ انسان کے دل پہ نقطے لگاتا رہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں
کہ ایک انسان ایک گناہ کرتا ہے اس کے دل کے اوپر سیاہ نقطہ لگ جاتا ہے اور اگر وہ اس گناہ سے توبہ کر لے اس روش سے باز آ جائے اس کا گناہ جو ہے اس کو مٹا دیا جاتا ہے دل پھر اس کا صاف کر دیا جاتا ہے لیکن اگر وہی انسان گناہوں پر اصرار کرے گناہوں کو عادت بنا کر کرے جیسے روزانہ کھانا کھاتا ہے جیسے روزانہ اپنی نوکری کرتا ہے جیسے تمام دنیا کے معاملات اپنے روٹین میں کرتا ہے ایسے گناہوں کو اپنی عادت بنا لے تو ایسے شخص کا دل جو ہے پورا سیاہ ہو جاتا ہے اور جب پورا دل سیاہ ہو جاتا ہے پھر اس کا دل جو ہے مردہ ہو جاتا ہے اس کے دل پہ مہر لگا دی جاتی ہے اور پھر اس کو گناہ کی ملامت سے کوئی فرق نہیں پڑتا اس کا ضمیر سو چکا ہوتا ہے گناہ کرتا ہے اس کے دل پہ کوئی فرق ہی نہیں پڑتا اسے کوئی اثر ہی نہیں ہوتا اور بھائیو ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہیں آج ہماری یہ حالت تو نہیں ہو چکی کہ ہم گناہ کرتے ہیں ہمارے ضمیر کہیں مردہ تو نہیں ہو چکے کہ ہمیں گناہ کرنے کے بعد ہمارے دل میں ذرا سا کھٹکا بھی پیدا نہیں ہوتا کہ تو نے اللہ کی بغاوت کی ہے تو نے اس رب کی نافرمانی کی ہے کہ جس نے تجھے ماں کے پیٹ میں رزق دیا جس نے تجھے بچپن سے لے کے ماں کے پیٹ سے لے کے آج تک تجھے بھوکا نہیں سلایا تیرے رزق کا بندوبست کیا تو نے اس رب کی نافرمانی کی ہے آج کسی کے اوپر ذرا سا احسان کر کے دیکھ لیں کسی کو ذرا سا اپنا پیسہ مال ادھار دے کے دیکھ لیں انسان کسی کے مشکل وقت میں کام آ کر دیکھ لے ساری زندگی اس کے اوپر احسان جتلاتا رہتا ہے میں نے فلاں وقت تیری مدد کی تھی تو اتنا احسان فراموش ہے اور وہی انسان اگر اس کے ساتھ کبھی زیادتی کر جائے کبھی اس کے آگے کوئی سخت بات کر جائے فوراً انسان اسے کہے گا میں تو تیرے فلاں وقت میں کام آیا تھا تجھے اس کی بھی شرم نہیں آئی میرے آگے آنکھیں نکالتا ہے میرے سامنے بولتا ہے میں نے تجھے نوکری پہ رکھا میں تجھے رزق دیتا رہا میں تیری رزق دینے کا باعث بنا اور میرے آگے باتیں کرتا ہے بھائیوں اس رب کی برداشت کا اندازہ کیجئے وہ رب جو کافروں کو بھی دے رہا ہے جو مسلمانوں کو بھی دے رہا ہے جو مومنوں کو بھی دے رہا ہے جو باغیوں کو بھی دے رہا ہے اس رب نے تو ایک دفعہ نہیں کہا کہ میں ساری زندگی سے تمہیں کھلانے والا تمہیں پلانے والا تمہیں صحت دینے والا تمہیں اولاد دینے والا تمہارے اوپر بارشیں برسانے والا تمہارے اوپر اپنی نعمتوں کی برسات اور بارشیں برسانے والا تم نے میرے ساتھ کیا کیا کہیں کسی ایک شخص کا رزق ہی روک لیا ہوتا ہمارے کرتوت تو ایسے ہیں اللہ کہتا ہے اگر میں لوگوں کے گناہوں کے اوپر پکڑ کرنا شروع کروں اس پوری دنیا میں کوئی ایک زیرو بھی زندہ نہ رہے یہ ہماری اصلیت ہے یہ ہمارا اصل چہرہ ہے اللہ کہتا ہے میں نے ایک مقررہ وقت کے لیے پردہ پوشی کی ہوئی ہے میں نے ایک مقررہ وقت کے لیے تم لوگوں کو چھوڑا ہوا ہے ورنہ اگر میں پکڑ کرنا شروع کروں تم میں سے کوئی ایک شخص بھی اس پوری زمین پہ زندہ نہ رہے کون ہے ہم میں سے جس سے گناہ نہیں ہوتے کون ہے کس کا دعویٰ ہے کہ میں معصوم ہوں میں روز کوئی گناہ نہیں کرتا ہماری تو صبح ہوتی ہے گناہوں کے ساتھ اور جب ہم سوتے ہیں تو شیطان کی آواز کان میں آ رہی ہوتی ہے کئی ایسے ہیں کہ جن کو نیند اس شیطانی باجوں اور گاجوں کے بغیر آتی ہی نہیں کئی ایسے ہیں کہ جن کی صبح کے الارم جو ہیں دفتر جانے کے نماز کو تو چھوڑ دیں نماز تو فارغ لوگوں کا کام ہے نماز تو ان لوگوں کا کام ہے کہ جن کے پاس کوئی کام اور کرنے کو نہیں ہماری جو صبح ہوتی ہے صبح کا جو الارم ہمیں جگانے کے لیے استعمال ہوتا ہے وہ بھی گانے کی دھن پہ اٹھتے ہیں یہ مسلمان ہیں ہمیں شرم آنی چاہیے اس لیے کہ ہم وضع میں یہود و نصارہ کی طرح ہو گئے وضع میں ہو تم نصارہ تو تمدن میں ہنود یہ مسلمان ہیں جنہیں دیش کے شرمائیں یہود آج ہماری حالت یہ ہو چکی ہمارے اندر اور یہودیوں اور عیسائیوں میں سوائے ناموں کے اور سوائے کچھ بیسک چیزوں کے اور کوئی فرق نہیں رہ گیا ہمیں مسلمانوں کی سیرت اچھی نہیں لگتی ہمیں صحابہ کی سیرت اچھی نہیں لگتی ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر عمل کرنا اچھا نہیں لگتا ہمیں یہودیوں اور عیسائیوں کو کاپی کرنا اچھا لگتا ہے ہمیں انہیں اپنا آئیڈیل بنانا اچھا لگتا ہے کیوں اس لیے کہ ذہنی طور پہ غلام ہیں ہمارے ذہن ان کے غلام ہیں ہم انہیں جب کسی بھی گوری چمڑی والے کو دیکھتے ہیں ویسے ہی ہماری آنکھیں بچ جاتی ہیں ویسے ہی ایک عزت جو ہے ہمارے آنکھوں اور ہمارے دل میں پیدا ہو جاتی ہے اس لیے کہ ہمارے اوپر ان لوگوں نے حکومتیں کی ہیں ہم دلی طور پہ جسمانی طور پہ آزاد ہوئے لیکن دل ہمارے غلام ہیں آج کسی کو اپنا چہرہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسا بناتے ہوئے شرم آتی ہے لیکن یہودیوں اور عیسائیوں جیسے چہرے آپ کو نظر آئیں گے
کیا وجہ ہے؟ کیا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ معاذ اللہ نعوذ باللہ خوبصورت نہیں؟ کیا ان کا چہرہ خوبصورت نہیں تھا؟ کوئی شخص یہ کہہ سکتا ہے کوئی مسلمان دائرہ اسلام سے خارج ہونے کے مترادف ہے، کوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کر جائے؟ کوئی شخص اپنی زبان سے یہ نہیں کہے گا، کہے گا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ سب سے پیارا تھا۔ لیکن آج بدبختی اور بدقسمتی دیکھیں، زبان سے کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ سب سے پیارا تھا، عمل ہمارا کچھ اور کہتا ہے۔ عملاً ہم توہین کرتے ہیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، ہمارا عمل جو ہے ہمارے قول کے ہمارے قول و فعل میں تضاد ہے۔ ہمارا عمل کچھ کہتا ہے، ہماری زبان کچھ کہتی ہے، ہمارے دل میں کچھ ہے، لوگوں کے سامنے ہم کچھ ہیں، تنہائی میں کچھ ہیں۔ لوگوں کے سامنے ہم جیسا نیک شخص نہیں، اور تنہائی میں ہم اللہ کے باغی ہیں۔ تنہائی میں دروازے بند کر کے اللہ کے دیکھنے والا ہوتا ہے، اور ہم بڑے مزے سے گناہ کر جاتے ہیں۔ اور لوگوں کے سامنے، حاجی یہ مفتی صاحب، یہ مولانا صاحب، یہ بزرگ صاحب، یہ بڑے نیک اور بڑے جی یہ دین کی دعوت دینے والے بھائیوں، ہمیں اپنی اصلاح کرنی ہے، ہمیں دیکھنا ہے۔ اس لیے کہ جس رب سے ہم چھپنا چاہتے ہیں، لوگوں کے سامنے تو شاید ہم چھپ جائیں، لیکن اس رب سے نہیں چھپ سکتے۔ اس رب کے پاس ایک ایک چیز کا حساب ہے۔ اس رب نے ہمیں کتنا رزق دیا، کتنی اولاد دی، کتنا مال دیا، اور کیا کیا کام ہم نے کب کب کیا، ہمارے دل میں پیدا ہونے والے خیالات سے بھی وہ واقف ہے۔ ہم اس رب کو دھوکہ نہیں دے سکتے۔ اور جب قیامت کے دن بھائیوں، یہ بدعات کو سینے سے لگانے والے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑنے والے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من رغب عن سنتی فلیس منی، کہ جس نے میری سنت سے اعراض کیا وہ مجھ میں سے نہیں۔ اس کی بیک گراؤنڈ کیا ہے؟ صحیح بخاری کی اس حدیث کی بیک گراؤنڈ بھی سن لیں۔ تین صحابہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے پاس آئے، اور ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کی کیفیت پوچھی۔ ایک کہنے لگا کہ میں ساری زندگی جو ہے شادی نہیں کروں گا، دوسرے نے کہا میں ساری زندگی رات کو سوؤں گا نہیں، بلکہ اللہ کے دربار میں قیام کروں گا اور اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کروں گا، اور تیسرے نے کہا کہ میں ساری زندگی روزے سے رہوں گا۔ یہ بات کہہ کر جب وہ نکلے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر پہنچے، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا کہ آپ کے تین اصحاب آئے تھے، یہ باتیں کر کے گئے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واپس بلوا لیا۔ اور کیا فرمایا؟ فرمایا کہ تم سب میں اللہ سے سب سے زیادہ ڈرنے والا میں ہوں، میں راتوں کو عبادت بھی کرتا ہوں، آرام بھی کرتا ہوں، میں روزے رکھتا بھی ہوں اور چھوڑتا بھی ہوں، میں نے شادیاں بھی کی ہیں، اور میں اپنے ازدواجی حقوق جو ہیں ان کو بھی ادا کرتا ہوں۔ پھر فرمایا فمن رغب عن سنتی فلیس منی، جس نے میری سنت سے اعراض کیا وہ مجھ میں سے نہیں۔ بھائیو، اس دنیا میں رہتے ہوئے، ہمیں اس دنیا میں تمام دنیاوی ضروریات کو خیال رکھتے ہوئے، ان تمام معاملات کو ادا کرتے ہوئے، ان ذمہ داریوں سے عہدہ برا ہوتے ہوئے، ہمیں ایک اچھا مسلمان اور مومن بننا ہے۔ اگر ہم نے جنگلوں میں نکل جانا ہو، اگر ہم نے غاروں میں چلے جانا ہو، اگر ہم نے رہبانیت اختیار کرنی ہو، تو پھر بھائیو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ دین محمدی میں رہبانیت نہیں ہے۔ اس میں تمام معاملات دنیا کے اندر رہتے ہوئے ہیں، ہمیں اپنی اولاد کا بھی خیال کرنا ہے، ہمیں اپنے روزگار کا بھی خیال کرنا ہے۔ ایک مسلمان جو ہے، اس کا صبح اور اس کی شام، اس کی 24 گھنٹے کی زندگی اللہ کی عبادت بن جاتی ہے۔ اور وہ کیسے بن جاتی ہے؟ اگر رزق حلال طریقے سے کماتا ہے، عبادت ہے۔ اگر اپنے سارے دن کے اندر اپنی عبادات کا خیال رکھتا ہے، باجماعت نمازیں پڑھنے والا ہے، تو عبادت ہے۔ اور رات اگر عشاء کی نماز باجماعت پڑھ کے سو گیا، اور فجر کی نماز بھی باجماعت پڑھ لی، ساری رات جو ہے وہ بھی عبادت میں لکھی جائے گی۔ یہ اللہ کا غفور الرحیم ہونا ہے۔ اللہ تو ہمیں معاف کرنا چاہتا ہے، اللہ تو ہمیں بخشنا چاہتا ہے، لیکن ہم بہت ظالم ہیں، ہم اپنے اوپر ظلم کرنے والے ہیں، ہم خود اپنے اوپر ظلم کر رہے ہیں۔ اللہ تو چاہتا ہے کہ صرف 5 وقت کی نماز پڑھ لو، میرے عقیدہ توحید کو سمجھ لو، 5 نمازیں پڑھ لو، جنت میں داخل ہو جاؤ گے۔ 5 بنیادیں ہیں، ایک عقیدہ توحید ہے، نماز ہے، روزہ، حج اور زکوٰۃ ہے۔ اس میں سے بھی 2 چیزیں جو ہیں وہ بھی استثنائی ہیں۔ حج اور زکوٰۃ جو ہے صاحب استطاعت پر ہے، حج اور زکوٰۃ ہر شخص پہ فرض نہیں ہے۔ جو استطاعت رکھتا ہے،
جس کے پاس اتنا مال ہے وہ حج کرے گا وہ زکات دے گا, اور پیچھے کیا رہ گیا؟ نماز اور روزہ. یہ روزہ بھی سال میں ایک مہینہ آتا ہے, 11 مہینے کھلی چھٹی ہے, ایک مہینہ رمضان کا پورے سال میں آتا ہے. پیچھے پھر کیا رہ گیا؟ پیچھے ایک عقیدہ توحید رہ گیا اور نماز رہ گئی. بھائیو یہ دو کام بھی اگر ہم نہ کر کے اللہ کی جنتوں کو حاصل نہ کر لیں پھر ہماری زندگی کے اوپر تف ہے, پھر ہم نے اپنے اوپر صحیح معنوں میں ظلم کیا. تو بھائیو اللہ کی عبادت کرنی ہے, یہ پہلے سوال کا جواب ہے. ہماری عبادت صرف اور صرف اللہ کے لیے ہونی چاہیے. قل ان الصلاۃ ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے میری نماز, میری قربانی, میرا جینا اور میرا مرنا ایک رب العالمین کے لیے. اور بھائیو اس آیت کو اپنے ذہنوں میں اور دلوں میں بٹھا لیں, یہ توحید کی اساس بھی ہے. اگر یہی نماز, یہی قربانی کسی غیر اللہ کے نام پہ ہوگی تو شرک بن جائے گا. اللہ کے علاوہ کسی پتھر, کسی حجر, کسی شجر, کسی قبر, کسی مزار, کسی کے لیے بھی یہ کام اگر کیا جائے گا کہ وہاں قربانی کی جائے, وہاں نماز پڑھی جائے, وہاں سجدہ کیا جائے اور وہاں پر نظر و نیاز دی جائے, یہ شرک بن جائے گا. اور یہی کام اگر خالص اللہ کے لیے کیے جائیں گے یہ توحید ہے. توحید اور شرک میں فرق ہے ہی اتنا کہ جو کام کرنا ہے صرف اور صرف اپنی نیت کو خالص کر کے اللہ کے لیے کرنا ہے. اور اللہ قرآن میں فرماتا ہے وَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انْفِصَامَ لَهَا. کہ جس نے وَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ, جس نے طاغوت کے ساتھ کفر کر دیا. طاغوت کیا ہے؟ طاغوت کے ساتھ کفر کرنا کیا ہے؟ طاغوت ہر اس چیز کو کہتے ہیں کہ جس کی اللہ کے ساتھ یا اللہ کے علاوہ عبادت کی جا سکے, وہ چاہے پتھر ہو, چاہے شجر ہو, چاہے شیطان ہو, چاہے بزرگ ہو, چاہے نبی ہو, چاہے ولی ہو, چاہے صحابی ہو, عبادت صرف اور صرف اللہ کی جا سکتی ہے. اللہ کے علاوہ نہ تو نبی کی عبادت کی جا سکتی ہے, نہ ولی کی عبادت کی جا سکتی ہے, نہ صحابی کی جا سکتی ہے. اس لیے اللہ نے جتنے انبیاء کرام بھیجے ان کا پیغام بھی یہی تھا کہ ایک اللہ کی عبادت کرو. اللہ نے جتنے انبیاء کرام بھیجے ان کی یہی دعوت تھی کہ ایک اللہ کی عبادت کرو اور طاغوت کا انکار کرو, طاغوت سے کفر کرو. اور بھائیو جب یہ بات ہمیں سمجھ میں آ جائے کہ ہم نے صرف ایک اللہ کی عبادت کرنی ہے, اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرنا. اور بھائیو ایک اور بات بتا دوں, ہم نے شاید شرک صرف یہی سمجھ لیا کہ جو اللہ کے علاوہ کسی غیر کو سجدہ کرے, یا اللہ کے علاوہ کسی غیر کی نظر و نیاز دے, یا اللہ کے علاوہ کسی اور سے مدد کا عقیدہ رکھے جو فوت ہو چکے ہیں, جن کے بارے میں اللہ نے فرما دیا اموات غیر احیاء, یہ مردہ ہے زندہ نہیں ہے. وما یشعرون ایان یبعثون, انہیں تو یہ بھی شعور نہیں کہ اٹھائے کب جائیں گے. اگر ایسے فوت شدہ لوگوں سے کوئی مدد کا عقیدہ رکھے, یہ سمجھے کہ ہمیں اولاد دیتے ہیں, ہماری مشکل کشائی کرتے ہیں, صرف یہی شرک نہیں ہے, اس کے علاوہ ایک شرک اور بھی ہے. اللہ تعالی ہمیں اس شرک سے محفوظ فرمائے, اور اللہ تعالی ہمیں تمام شرک جری ہو یا شرک خفی ہو, کھلا شرک ہو یا چھپا ہوا شرک ہو, اللہ ہمیں اس سے محفوظ فرمائے. اور وہ شرک کون سا ہے؟ وہ ہماری خواہشات والا شرک ہے. اللہ قرآن میں فرماتا ہے کہ جس نے اپنی خواہشات کو اپنا رب بنا لیا, ہر وہ کام کیا کہ جو اس کا نفس کہے, یہ وہ ہے کہ جس نے اپنی نفسانی خواہشات کو رب بنا لیا. جو انسان ہر وہ کام کرنا شروع کر دے کہ جو اس کا دل چاہے, جو دل کی خواہش ہے پوری کرنی شروع کر دے, اس کا مطلب یہ ہے اس نے اللہ کو اپنا رب نہیں مانا, اپنے نفس کو اپنا رب بنا لیا. اور آج ہم میں سے کتنے لوگ ہیں کہ جن کے صبح و شام صرف اپنی نفسانی خواہشات کی تکمیل میں گزرتے ہیں, نہ انہیں اس سے کوئی غرض ہے کہ اللہ کا کیا حکم ہے. ہم کوئی کام کرنے سے پہلے ایک منٹ یہ بھی نہیں سوچتے کہ یہ کام جو میں کرنے جا رہا ہوں, یہ کرنے کے بعد میرا رب مجھ سے راضی ہوگا یا ناراض ہوگا. اگر ہم میں سے ہر شخص کوئی کام کرنے سے پہلے ایک منٹ کے لیے یہ سوچ لے کہ
کہ یہ جو میں کام کرنے جا رہا ہوں یہ میری رب کی رضا کا باعث بنے گا یا میرے رب کے غضب کا باعث بنے گا. معاملات حل ہو جائیں گے, مسئلے حل ہو جائیں گے, لیکن مسئلہ یہ ہے ہمارے پاس وقت ہی نہیں ہے, ہمارے پاس سوچنے کا ٹائم ہی نہیں ہے. ہم کام کر لیتے ہیں اور بعد میں پھر سوچتے ہیں ہاں یہ تو غلط ہو گیا. اور جب پھر اللہ کی پکڑ آتی ہے, جب ہمیں اللہ آزمانا چاہتا ہے, جب اللہ ہمیں عذاب کا مزہ دنیا میں دکھانا چاہتا ہے, جب ہم میں سے کسی کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے, جب کسی کے گھر میں ڈاکہ پڑ جاتا ہے, جب کسی کے بچے یا کسی کے ساتھ کوئی اللہ نہ کرے کوئی ایسا مشکل معاملہ آ جاتا ہے اور پھر ایک دم مایوس ہو جاتے ہیں, پھر اس وقت کہتے ہیں ہماری قسمت, ہماری تقدیر میں ہی یہ لکھا ہوا تھا. اس وقت یہ نہیں کہتا کہ میں ہی ظالم تھا, میں نے ہی اللہ کے حکموں کو نہیں مانا, میں نے اللہ کے حکموں کے خلاف میں نے اپنا زندگی کو گزارا, میں نے اللہ کے حکموں کی مخالفت کی اور اللہ کی بغاوت کی. ان بطش ربک لشدید, اللہ کی پکڑ بہت سخت ہے, اور اللہ اگر پکڑنے پہ آ جائے تو پھر ایک سیکنڈ بھی ڈھیل نہیں ملا کرتی, اور اللہ کئی دفعہ جھٹکا دے کے چھوڑ دیتا ہے. صرف جھٹکا دیتا ہے کہ یہ انسان بن جائے, یہ سمجھ جائے کہ میں اس کو اس سے زیادہ بھی پکڑ سکتا ہوں. ابھی صرف اس کو جھٹکا دیا ہے تاکہ میری طرف پلٹ آئے. اگر اس کے بعد بھی انسان اللہ کی طرف رجوع نہ کرے, اس کے بعد بھی اللہ سے رو رو کر اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی نہ مانگے, اس کے بعد اللہ کے سامنے اپنی یہ حاجات نہ رکھے کہ اے اللہ میں ہی ظالم تھا, میں نے ہی اپنے اوپر ظلم کیا, اے اللہ اگر تو نے مجھے معاف نہ کیا تو میں ظالموں میں سے ہو جاؤں گا. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. جب یہ بندہ اللہ سے رو رو کر سچے دل سے کہتا ہے, اللہ تعالیٰ گناہ بھی معاف کر دیتا ہے بلکہ گناہوں کو نیکیوں میں بھی بدل دیتا ہے. لیکن بھائیوں, کوئی ہو تو صحیح اللہ سے مانگنے والا, کسی کے پاس اتنا وقت تو ہو. ہماری تو زندگی ساری گزر گئی صرف ریال اکٹھے کرنے میں, ہماری ساری زندگی تو صرف دنیا کمانے میں گزر گئی, میری بھی ساری زندگی ضائع ہو گئی, آپ بھائیوں کی بھی ضائع ہو گئی, اللہ کو کس منہ سے جواب دیں گے؟ آج اگر ہم میں سے کسی کو موت آ گئی, اللہ کے فرشتے آ گئے, اور اللہ کے فرشتے یا جنت کے آئیں گے یا جہنم کے آئیں گے. اور یہ بھی بتا دوں کہ جس شخص کی موت آ گئی اس کی قیامت شروع ہو گئی, یا وہ خوش بختوں میں ہوگا یا بدبختوں میں ہوگا, یا اہل جنت کے فرشتے آئیں گے یا جہنم کے فرشتے آئیں گے, یا مار ہوگی یا خوشخبریاں ہوں گی, یا اسے کہا جائے گا کہ تیرا رب آج تجھ سے بڑا راضی ہے, یا اسے کہا جائے گا اے خبیث روح باہر نکل, آج تیرا رب تجھ سے بڑا ناراض ہے. ایک لمحے کے لیے بھائیوں یہ بات سوچ لیں, ہم سب نے مرنا ہے. ہر بندہ یہ دیکھ لے کہ آج اس کی عمر کا کتنا حصہ بیت چکا, اور اس عمر کے حصے میں اس نے اللہ کے حکموں کے مطابق زندگی کتنی بسر کی, اور شیطان کو کتنا خوش کیا. ہمارے معاملات کا حل ہو جائے گا, ہماری دنیا بدل جائے گی, اور اللہ کے غفور الرحیم ہونے کے اوپر کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے. اللہ نے اپنے عرش کے اوپر, عرش سے بھی اوپر اللہ نے یہ چیز لکھوا دی کہ میری رحمت جو ہے میرے غضب پر سبقت لے گئی, یعنی اللہ کی رحمت جو ہے اللہ کے غضب پر حاوی ہے. اللہ جب معاف کرنے پہ آتا ہے ایسے ایسے بدکاروں کو معاف کر دیتا ہے. انشاءاللہ وہ بات دوسرے خطبے کے بعد آپ کے سامنے رکھی جائے گی. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں کتاب اللہ سنت رسول اللہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمارے تمام جان بوجھ کے کیے ہوئے گناہ اور نہ جان کے کیے ہوئے گناہ, انجانے میں کیے ہوئے گناہ اللہ تعالیٰ سب معاف فرما دے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آج کا خطبہ جمعہ اتباع رسول کے حوالے سے تھا کہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنی ہے، اور اتباع کے جو دو اصول ہیں کہ جس اتباع پہ چلنے کے بعد عمل کرنے کے بعد قبول عمل کیسے ہوتا ہے، اس کی دو شرائط ہیں. ایک کہ وہ عمل خالصتاً اللہ کے لیے کیا جائے، دوسرا وہ عمل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہو. اگر وہ عمل اللہ کے لیے نہ کیا جائے وہ بھی مردود ہے، اور اگر وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق نہ کیا جائے وہ بھی اللہ کے ہاں منظور نہیں، وہ بھی اللہ کے ہاں مردود ہے. اور اس کے بعد یہ بات رکھی گئی کہ ہمیں اپنی زندگی جو ہے انہی اصولوں کے مطابق بسر کرتے ہوئے اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے. ہمیں اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہوئے توبہ کی قبولیت کی شرط میں یہ بات اپنے ذہنوں میں رکھ لیں کہ انسان کا اس گناہ کو فوری طور پہ چھوڑ دینا اور پھر آئندہ کبھی بھی وہ گناہ نہ کرنے کا اللہ سے پکا وعدہ کرنا، اور پھر اپنے گناہ پر شرمندہ ہوتے ہوئے اللہ سے توبہ کرنا. اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرنے والا ہے، اللہ توبہ کو قبول کرتا ہے. ایک واقعہ آپ بھائیوں کے سامنے رکھ کے اپنے خطبے کا اختتام کرتے ہیں. ترمذی میں یہ واقعہ نقل کیا گیا، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرنے والے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ واقعہ کئی دفعہ، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ واقعہ سنا، اور اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے غفور الرحیم ہونے کی ہمارے لیے جو ہے وہ مثال اور سبق ہے کہ اللہ تعالیٰ کتنا غفور الرحیم ہے. اصل میں ہم لوگ ہی بدبخت ہیں، ہم لوگ ہی ظالم ہیں، ورنہ اللہ تو ہمیں معاف کرنا چاہتا ہے. بنی اسرائیل میں ایک شخص جس کا نام کفل تھا، اس کے بارے میں یہ واقعہ ہے. کہا جاتا ہے کہ وہ کفل جو تھا اپنے قبیلے کا بہت برا ترین شخص تھا. کوئی ایسا گناہ نہیں تھا کہ جو وہ شخص نہ کرنے والا ہو. تمام زندگی اس کی اللہ کی معصیتوں میں بسر ہوئی، اور ان معصیتوں کے ساتھ ساتھ ایک دن اس نے ایک عورت کو 60 دینار کے بدلے بدکاری کے لیے راضی کیا. جب تمام معاملات طے ہو گئے اور وہ اپنے کام کو انجام دینے کی حالت میں پہنچا، اس نے دیکھا کہ اس عورت کی حالت اچانک بہت غیر ہو گئی. کانپنا شروع کر دیا، رونا شروع کر دیا، اور اتنا ڈر اور خوف اس کے چہرے پہ مسلط ہو گیا کہ جیسے کسی کی روح قبض کی جا رہی ہو. جیسے خوف کی شدت اور ڈر سے اس کی حالت اتنی بری ہو گئی کہ کفل نے اسے پوچھا کہ تیرے ساتھ یہ معاملہ کیوں ہے؟ کیا تیرے ساتھ کسی نے زبردستی کی ہے یا تو اپنی مرضی سے آئی ہے؟ اس نے کہا، میرے ساتھ کسی نے زبردستی نہیں کی، بلکہ میری یہ حالت اس لیے ہے کہ میں ایک نیک عورت ہوں، میں بدکار نہیں ہوں، میں نے کبھی اللہ کی معصیت نہیں کی، لیکن آج یہ گناہ جو کرنے جا رہی ہوں مجھے اللہ سے ڈر لگتا ہے. اور اللہ سے ڈر کیوں لگتا ہے؟ اس لیے کہ اللہ نے یہ کام میرے لیے حرام کیا ہے، اللہ نے مجھے اس کام کی اجازت نہیں دی کہ میں یہ کام کروں. میری حاجت، میری مفلسی اور میری بے صبری کا یہ نتیجہ ہے کہ میں آج تیرے سامنے ہوں. میں اپنا صبر نہ کر سکی، میں اپنی مفلسی پر صبر نہ کر سکی، اور میں اپنی حاجت سے، اپنی جو ہے بھوک سے جو ہے مجبور ہو کر آج تیرے سامنے اس حالت میں ہوں، لیکن مجھے اللہ سے ڈر لگتا ہے، اور میں تجھے بھی یہی کہتی ہوں کہ اللہ سے ڈر جا. اتق اللہ، اللہ سے ڈر جا. کفل جو ہے اس نے جب یہ ساری بات سنی، وہ یہ سوچنے لگا کہ یہ عورت کیسی عورت ہے کہ جس نے ابھی گناہ کیا نہیں، گناہ کرنے سے پہلے اس کی یہ حالت ہے کہ اللہ کے ڈر سے مرے جا رہی ہے. ایک میں ہوں کہ ساری زندگی اللہ کی معصیتوں میں گزار دی، کوئی ایسا گناہ نہیں جو میں نے نہیں کیا. اللہ مجھ سے کتنا ناراض ہوگا، فرشتے میری تاڑ میں اور میری تاک میں ہوں گے کہ ادھر اللہ کا حکم ہو میری موت کا اور ادھر فرشتے آ کر مجھے دبوچ لیں. جہنم جو ہے مجھ پہ نگاہیں رکھے ہوئے ہوگی کہ اللہ کا حکم ہو
اور ہم اس شخص کو جلا کر راکھ کر دیں اور میری قبر جو ہے روزانہ مجھے یاد کرتی ہوگی کہ یہ برا ترین شخص جو ہے یہ بدترین شخص ہمارے اندر آئے اور ہم اس سے زمین پہ کیے ہوئے گناہوں کا بدلہ لیں۔ یہی بات سوچتے ہوئے رو پڑا۔ اس عورت سے کہا کہ جو پیسہ میں نے تجھے دیا، یہ پیسہ میں نے اللہ کے لیے تجھے دیا، میں تیرے سے واپسی کا مطالبہ نہیں کرتا، لیکن تجھ سے یہ سچا وعدہ کرتا ہوں کہ آج کے بعد کوئی گناہ نہیں کروں گا۔ اب یہ معاملہ ہوا، عورت واپس چلی گئی۔ اس شخص نے، کفل نے، اللہ سے رو رو کر اپنے گناہوں کی معافی مانگی، اللہ سے اپنے سارے گناہوں کو معاف کرنے کے لیے اللہ کے سامنے درخواست رکھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسی رات اس کفل کی موت ہو گئی، اسی رات موت کا وقت آ گیا اور کفل مر گیا۔ اب صبح جب لوگوں نے اس کے گھر کی طرف آئے تو اس کے گھر کے دروازے پر لکھا ہوا تھا ان اللہ غفر کفلا، کہ اللہ نے کفل کو بخش دیا۔ ان اللہ غفر الکفلا، یہ اس کے دروازے پر لکھا ہوا تھا، یہ اللہ کی قدرت۔ بھائیو یہ اندازہ کر لیں کہ وہ شخص ساری زندگی اللہ کی نافرمانی کرتا رہا، صرف اللہ سے سچے دل سے توبہ کی، اللہ نے اس کو معاف کر دیا۔ اگر ہم بھی اللہ کے نافرمان ہیں، ہم بھی گناہگار ہیں، اگر ہم بھی اللہ سے سچے دل سے توبہ کریں گے تو کیا وجہ ہے کہ اللہ ہماری توبہ قبول نہیں کرے گا؟ لیکن ہمیں بھی اپنا ایمان اور اپنے افکار وہی بنانے ہوں گے جیسے کفل نے اللہ سے سچے دل سے توبہ کی، اور سامنے گناہ کرنے کی طاقت اور استطاعت رکھتے ہوئے اس نے گناہ نہیں کیا۔ یہ ہے وہ مرحلہ جس کی طرف میں آپ بھائیوں کو لانا چاہتا ہوں کہ جب کسی شخص کے دل میں کوئی گناہ کرنے کی خواہش پیدا ہو تو فوراً گناہ نہ کیا کریں، بلکہ اس کے درمیان میں تھوڑا سا وقفہ ڈال کر یہ سوچا کریں کہ یہ گناہ میں جو کرنے جا رہا ہوں یہ اللہ کو کیسا لگے گا، اور جب انسان یہ سوچ لے گا انشاءاللہ وہ گناہ سے اللہ کی توفیق سے بچ جائے گا۔ اللہ سے دعا کریں اللہ تعالی ہمیں تمام گناہوں سے بچائے اور تمام معصیتوں اور بغاوتوں سے اللہ تعالی ہمیں بچائے۔ اللہ تعالی ہماری اولادوں کو نیک بنائے، جتنے بیمار ہیں اللہ تعالی تمام بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے۔ اللہ تعالی ہماری دنیا اور آخرت میں ہمارے لیے بھلائی کے معاملے فرمائے۔ اللہ تعالی ہماری روحانی اور جسمانی بیماریوں کو دور فرمائے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔